أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. خير الناس من ينفع الناس. صدق الله العظيم. ترجمہ، لوگوں میں اچھا وہ ہے جو لوگوں کو نفع دیتا ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں اللہ تعالیٰ کی مخلوق کو راہ کا فائدہ پہنچانا چاہیے، چاہے علم سے ہو یا دوسرے کام سے. ہمیں علم کے ذریعے بھی ان کو فائدہ پہنچانا چاہیے. ہمیں ماحول میں زیادہ سے زیادہ درخت لگانے چاہیے تاکہ ہوا صاف ہو، اس سے رحمت اللہ کو فائدہ پہنچے. صدق اللہ العظیم.